मोहब्बत की ज़रूरत पार्ट 1। रात के 3 बजे मैं अपनी बड़ी बहन को सुकून दे रहा था। वो बार बार आवाज़ निकाल रही थी। मैंने कहा, आवाज़ मत निकालो वरना कोई सुन लेगा। थोड़ी देर खामोश होने के बाद वो दोबारा उसी तरह आवाज़ निकालने लगी। मैं भी फिर जोश में उसकी आवाज़ से सुकून हासिल करने लगा। मैं भूल गया था कि हमारे अलावा भी घर में और भी मौजूद हैं जो हमारी आवाज़ सुन सकते थे, और फिर हुआ वही जिसका डर था। मेरी अम्मी ने हम दोनों को ये करते हुए देख लिया था। शायद वो हमें काफ़ी देर से देख रही थी, इसीलिए उसने कुछ भी नहीं कहा, बस इतना कहा कि मेरे साथ भी। मेरा नाम यूसुफ है। मैं लाहौर के एक गांव में रहता हूँ। हम 2 भाई हैं। मेरे छोटे भाई का नाम काशिफ है। मेरी 3 बहनें हैं। बड़ी मुझसे मेरी बहन है, उसके बाद मैं हूँ। मुझसे मेरा छोटा भाई है और भाई के बाद 2 बहनें हैं। मेरी बड़ी बहन की शादी हो चुकी थी, उसके 2 बच्चे भी थे। उसका शौहर इंतकाल कर गया था, इसीलिए बड़ी बहन हमारे साथ ही रहा करती थी और मेरा छोटा भाई काशिफ कराची में मेहनत मजदूरी किया करता था। हम लाहौर के गांव में रहा करते थे। मेरे अब्बू खेती बाड़ी किया करते थे। वो दिन भर अपने काम पे होते थे और मेरी मोहल्ले में एक छोटी सी परचून की दुकान थी। मैं वो दुकान चलाया करता था। मेरी अम्मा और मेरी बड़ी बहनें घर पे होती थी। एक मेरी बहन मोहल्ले के कपड़े सिलाई किया करती थी। कुछ पैसे मैं कमाता था, कुछ मेरा छोटा भाई काशिफ कराची से भेजता था और कुछ अब्बा कमा लेता था। इसी तरह हमारे घर का गुजारा चल रहा था। मेरी अभी तक शादी नहीं हुई थी और मेरे छोटे भाई काशिफ की भी नहीं हुई थी। हम में से सिर्फ मेरी एक बहन शादीशुदा थी जिसका शौहर इंतकाल कर गया था। उसके 2 छोटे छोटे बच्चे भी थे। मेरी बहन को घर वालों ने काफ़ी कहा कि तुम दूसरी शादी कर लो, लेकिन वो ना मानी। उसने कहा नहीं, शायद वो अपने शौहर से सच्ची मोहब्बत करती थी, इसीलिए अपने शौहर के इंतकाल के बाद वो दूसरी शादी ना कर पाई और हमारे साथ ही रहा करती थी। मैं भी अपनी छोटी सी दुकान चलाया करता था। सुबह सुबह 8 बजे जाता था तो रात को 9 बजे 10 बजे दुकान बंद करके घर वापस आ जाता था। दिन ऐसे ही गुजर रहे थे। क्योंकि मेरी परचून की दुकान थी, इसीलिए मोहल्ले वाले काफ़ी मुझसे उधार सामान भी ले जाया करते थे, जिसमें काफ़ी सारी औरतें भी थी जिनके शौहर दूसरे शहरों में काम करने के लिए गए होते थे। औरतें यहाँ अकेले रहा करती थी। मैं उनको भी उधार सामान दे दिया करता था। हमारे मोहल्ले की एक लड़की थी जिससे मैं मोहब्बत भी करता था और वो मुझसे भी मोहब्बत करती थी। वो अक्सर मेरी दुकान पे आ जाया करती थी। और हाँ, मैंने अपनी बहन के नाम तो बताए ही नहीं, क्योंकि आगे चल के मैंने उनके नाम तो बताने हैं आपको। मेरी छोटी बहन का नाम आयशा था, बीच वाली का नाम सलमा था और सबसे जो बड़ी थी उसका नाम किंजा था। अब हमारे घर में हमारी शादी की बात चल रही थी। अब्बू और अम्मी यही कहते थे कि तुम बड़े बेटे हो, तुम शादी कर लो। मैं अभी शादी नहीं करना चाहता था क्योंकि मैं ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना चाहता था। मैंने सारी ज़िंदगी ये परचून की दुकान तो नहीं चलानी थी, इसीलिए मैंने कहा कि मैं शादी तब तक नहीं करूँगा जब तक मैं अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो जाता। फिर मैंने अपनी अम्मी और अब्बू को कहा कि मेरे छोटे भाई काशिफ की शादी करा दो। वो कराची में कोई कंस्ट्रक्शन की कंपनी में काम करता था और अच्छे पैसे कमा रहा था। जब अम्मा और अब्बा ने जोर लगाया मैं शादी नहीं कर रहा था तो फिर वो भी मान गए काशिफ की शादी करने के लिए। फिर काशिफ को फ़ोन करके बताया कि बेटा पैसे भेजो, तुम्हारी शादी की तैयारियां कर रहे हैं। और फिर मेरे भाई काशिफ ने भी यही कहा कि मैं अभी नहीं करना चाहता, तो बड़े भाई की शादी करा दो। शायद वो भी किसी लड़की को उसने सेट किया हुआ था कराची में। लेकिन अम्मा और अब्बा ने जोर दिया कि नहीं, तुम्हें शादी करनी होगी। तुम्हारा भाई यूसुफ दुकान चलाता है, तुम तो अच्छा कमाते हो, उसकी कमाई इतनी अच्छी नहीं है। जब वो भी अच्छा कमाने लगेगा तो उसकी भी शादी कर देंगे। अब काशिफ मजबूर हो गया था। अब वो मान गया। मेरे अम्मी और अब्बू ने उसके लिए रिश्ता ढूंढना शुरू कर दिया और मैं अपनी रूटीन के मुताबिक आज सुबह 7 बजे जागा था। मैंने नाश्ता किया। मेरी अम्मी ने मेरा नाश्ता बनाया था। अगर मैं अपनी अम्मी की बात करूं, मेरी अम्मी के हम 5 बच्चे थे, लेकिन उसके बावजूद उसकी फिर भी वो बहुत खूबसूरत और जवान नज़र आती थी। मोहल्ले के सब मर्द उस पर फिदा थे और सब यही चाहते थे कि काश वो हमारी बीवी बन जाती, लेकिन वो मेरे अब्बू के नसीब में आई थी। ये एक लंबी कहानी है। ये भी फुर्सत में सुनाऊंगा कि कैसे मेरे अब्बू ने
میری امی کے ساتھ شادی کی، لیکن میں فی الحال یہ بتا دوں کہ میری امی محلے کے سب سے حسین ترین عورت تھی۔ آج بھی جب وہ باہر نکلتی تھی تو لوگ اس سے گھور گھور کر دیکھتے تھے۔ میں اسی لیے اپنی امی کو کہتا تھا، امی آپ گھر سے نہ نکلا کریں، جو کچھ بھی آپ کو منگوانا ہے آپ مجھے بتا دیا کریں، میں گھر بھجوا دیا کروں گا۔ اور میری بہنیں بھی بہت خوبصورت تھی، لیکن میری ماں ان سب سے خوبصورت تھی۔ حالانکہ ان کی عمر 45 سال تھی، لیکن وہ ایسے لگتی تھی جیسے 30-25 سال کی ہوں۔ اور کوئی پہلی دفعہ میری امی اور میری بہنوں کو دیکھتا تو اس کو یہی لگتا تھا کہ شاید یہ آپس میں ساتھ اکٹھے ہیں۔ میری امی نے میرے لیے ناشتہ بنایا تھا، میں نے ناشتہ کیا اور اپنی دکان پہ آ گیا۔ میں نے اپنی دکان پہ ایک چھوٹا سا لڑکا بھی کھڑا کیا ہوا تھا جو اسی محلے کا تھا۔ وہ گھر کے سامان کے لیے میں نے رکھا تھا اور دکان کی صفائی ستھرائی کے لیے بھی۔ میں دکان پہ آیا، میں نے اس لڑکے کو کہا کہ تم دکان پہ بیٹھو، بازار جا کے کوئی دکان کا ضروری سامان لے کے آتا ہوں، کیونکہ دکان کا سامان ختم ہو رہا تھا۔ میں بازار آیا، لسٹ بتائی، جو جو ضرورت کا سامان تھا وہ میں نے سارا پیک کیا اور ایک رکشہ بک کرا کے سامان اس پہ لوڈ کر کے دکان پہ آ گیا۔ اکثر تو سامان دکان پر آ جاتا تھا، لیکن وہ کبھی کبھار لیٹ آتے تھے اور سامان آج ختم ہو گیا تھا، اسی لیے میں خود لینے چلا گیا۔ سامان لے کے جب میں اپنی دکان پہ پہنچا تو دوپہر کے 1 بھی بج چکے۔ میں آیا تو میں نے ایک چھوٹے سے پوچھا، میں نے کہا سنا کوئی گاہک وغیرہ آیا تھا؟ اس نے کہا ہاں استاد جی، ایک عورت آئی تھی جس نے 4000 روپے کا ادھار سودا لیا ہے، وہ محلے کی تھی۔ میں نے لڑکے کو کہا کہ تم نے کیوں دیا اس کو اتنے مہنگے سودے؟ تم کہتے کہ استاد ابھی نہیں ہے، بعد میں آ جانا، کیونکہ میں اس عورت کو پسند بھی تو کرتا تھا۔ وہ عورت کے 2 بچے تھے اور وہ کافی خوبصورت لگتی تھی۔ اس کا شوہر شاید دوسرے ملک گیا ہوا تھا کمانے کے لیے اور وہ اس گھر میں اکیلی رہتی تھی، اس لیے میں سودا دینے کے بہانے اس سے اپنی بات چیت بڑھانا چاہتا تھا۔ پھر میں نے اس چھوٹے کو کہا کہ جاؤ اس عورت کو بلا کے آؤ کہ میرا استاد دکان پہ آ گیا ہے، تمہیں حساب یاد نہیں ہے، لہٰذا وہ دوبارہ آئے اور اپنا سامان بتائے تاکہ میں کھاتے میں لکھ لوں۔ اس نے کہا اچھا استاد جی، میں جاتا ہوں۔ پھر میں نے اس لڑکے کو کہا کہ میرے گھر جا کر کھانا بھی لے کے آنا، کیونکہ میں دوپہر کا کھانا اپنی دکان پہ ہی منگوایا کرتا تھا۔ پھر وہی لڑکا اس عورت کے گھر گیا اور اس کو جا کے ساری کہانی سنائی۔ اس عورت نے کہا کہ ابھی تو میں گھر کے کام کر رہی ہوں، استاد کو بولو کہ میرے گھر ہی آ جائے، میں وہاں دکان پہ نہیں آ سکتی۔ پھر وہ لڑکا آیا، اس نے مجھے بتایا کہ استاد جی، وہ عورت تو کہہ رہی ہے کہ میں بزی ہوں، وہی میرے گھر پہ آ جائے۔ میں دل میں خوش ہو گیا، اس سے اچھا موقع مجھے نہیں مل سکتا تھا۔ پھر وہ لڑکا کہنے لگا استاد جی، آپ کے لیے کھانا لے آؤں؟ میں نے کہا نہیں، رک، تو ابھی یہاں دکان پہ بیٹھ، میں حساب کا کتاب کر کے واپس آتا ہوں۔ میں نے وہ کھاتے والی کتاب اٹھائی اور سیدھا اس عورت کے گھر چلا گیا۔ جا کے اس کا دروازہ بجایا تو وہ دروازے پہ آئی۔ میں نے کہا جی، اس نے کہا جی یوسف۔ میں نے کہا وہ آج آپ سامان لے کے گئی تھی، وہ چھوٹا لڑکا بیٹھا ہوا تھا، وہ بھول گیا ہے کہ آپ نے کیا کیا لے کے گئی تھی، تو میں وہی حساب کتاب کرنے آیا۔ اس نے کہا اچھا، اندر آ جاؤ، سکون سے بیٹھ کے بات کرتے ہیں۔ پھر میں اندر جا کے بیٹھا، وہ عورت گئی، میرے لیے ٹھنڈا پانی لائی۔ میں یہ محسوس کر رہا تھا کہ شاید اس عورت کو میرا آنا برا لگ رہا ہے۔ پھر میں نے اس کو کہا کہ آپ برا نہ مانیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ ادھار سودا لے جاتی ہیں، بلکہ آپ کو دوبارہ بھی ضرورت پڑے تو آپ بلا جھجک میرے پاس آ سکتی ہیں، بس کھاتا لکھنا ضروری ہے، اسی لیے میں آیا ہوں، اگر آپ کو برا لگا ہے تو میں معافی چاہتا ہوں۔ اس نے کہا نہیں نہیں، ایسی بات نہیں ہے، بس مجھے اپنے شوہر پہ غصہ آ رہا تھا کہ اگر وہ ہمیں پیسے وقت پہ بھیج دیتا تو آج ہمیں ادھار لینے کی ضرورت نہ پڑتی۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، پورا گاؤں ہی مجھ سے ادھار لیتا ہے، آپ اکیلی تھوڑی لیتی ہیں، سب کے ہی حالات ایسے ہیں، آپ اپنے شوہر کو برا بھلا مت کہیں، بلکہ میں شرمندہ ہوں کہ میں حساب کرنے آپ کے گھر پہ آیا ہوں۔ پھر اس عورت نے کہا کہ ارے نہیں نہیں، کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ کا تو حق بنتا ہے۔ خیر وہ عورت آئی، میرے ساتھ آ کے بیٹھ گئی اور مجھے بتانے لگی کہ فلاں چیز لے آئی ہوں، فلاں چیز، وہ میں لکھتا گیا اور پھر حساب کرنے کے بعد پتہ چلا کہ 4000 روپے ہی بنتے ہیں۔ پھر میں نے اس سے پوچھا کہ آپ کے پاس مزید تو پیسے نہیں ہوں گے، آپ کو سبزی بھی چاہیے ہوگی، ظاہر ہے، میری تو پرچون کی دکان ہے، آپ کو گوشت وغیرہ لینا ہوگا۔
پھر میں نے اپنی جیب سے 1000 نکالا اور اسے دینا چاہا، لیکن وہ عورت نہیں لے رہی۔ اس نے کہا کہ میرا وہاں بھی کھاتا بنا ہوا ہے تو میں ادھار لے لوں گی۔ میں نے کہا ارے نہیں، یہ اچھی بات نہیں ہے، آپ ہر کسی سے ادھار لیں، مجھ سے جتنا دل چاہے آپ ادھار لے سکتی ہیں، وہ آپ کی اپنی ہی دکان ہے، لیکن میں یہ ہرگز نہیں چاہوں گا کہ آپ کسی اور سے بھی ادھار لے لیں۔